بسم بسم اللہ اللہ الرحمن الرحمن الرحیم، الرحیم، تاجدار تاجدار مدینہ، مدینہ، سرور سرور قلب قلب سینہ، سینہ، صلی صلی اللہ اللہ تعالی تعالی علیہ علیہ وسلم وسلم کی کی خدمت خدمت بابرکت بابرکت میں میں عرض عرض کیا کیا گیا گیا کہ کہ یا یا رسول رسول اللہ اللہ صلی صلی اللہ اللہ تعالی تعالی علیہ علیہ وسلم، وسلم، بدبختی بدبختی کیا کیا ہے؟ ہے؟ آپ آپ صلی صلی اللہ اللہ تعالی تعالی علیہ علیہ وسلم وسلم نے نے ارشاد ارشاد فرمایا، فرمایا، بدبختی بدبختی بد بد اخلاقی اخلاقی ہے۔ ہے۔ مشکات مشکات شریف، شریف، صلو صلو علی علی الحبیب الحبیب صلی صلی اللہ اللہ تعالی تعالی علیہ علیہ وسلم، وسلم،